خبر شامل کرتے ہیں۔ کراچی سے ایس ایس پی ملیر حسن سردار نیازی نے ملیر سٹی تھانے کی حدود میں واقع جامعہ نعیمیہ کی سالانہ تقریب میں شرکت کی، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، علماء سے ملاقات کی اور اجتماعی دعا میں بھی شرکت کی۔ میزان نیوز سے ملک سکندر کی رپورٹ۔